अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप तुर्की टूरिस्ट वीज़ा पे जाके 1 साल या 2 साल के लिए वीज़ा को एक्सटेंड कर सकते हैं। इसको तुर्की का टीआरसी कहा जाता है, जो आप 1 साल या 2 साल के लिए ले सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ 5 चीज़ों की ज़रूरत होगी जो आप आसानी से अरेंज कर सकते हैं। ये सारा आसान प्रोसेस आप खुद भी कर सकते हैं। अगर ये प्रोसेस आप खुद करते हैं तो ये सारा प्रोसेस आप सिर्फ 15,000 पाकिस्तानी रुपयों में कर सकते हैं। अगर आप किसी और से करवाते हैं तो मज़ीद 7,000 रुपये आपके लग सकते हैं। तो इस शॉर्ट सी वीडियो में मैं आपको तफसील से बताऊंगा कि किस बेस पे आप 1 साल का या 2 साल का टीआरसी ले सकते हैं और आजकल टीआरसी मिल रहे हैं, उसकी वजह क्या है। आपको सिर्फ अपने लिए अप्लाई करना चाहिए या फैमिली के लिए, और सिर्फ 5 चीज़ों की आपको ज़रूरत होगी। वो 5 चीज़ें कौन सी हैं और कैसे आप आसानी से अरेंज कर सकते हैं। ये सारा आसान प्रोसेस आप कैसे कर सकेंगे और तुर्की का 1 साल का या 2 साल का टीआरसी आप कैसे हासिल कर सकते हैं। तो तफसील में जाने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि जितने भी नए वीडियोस आएंगे उन सब की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। सोलो ट्रैवल टाइगर वीलॉग्स ये नया वीलॉग्स का चैनल है। मेरे जितने भी नए वीलॉग्स आएंगे वो आएंगे इस चैनल पे। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि जितने भी नए वीलॉग्स आएंगे उन सब की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। अगर आप तुर्की विजिट करते हैं टूरिस्ट वीज़ा पे तो आप तुर्की टीआरसी कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो 1 साल के लिए भी हो सकता है और 2 सालों के लिए भी हो सकता है। आजकल तुर्की का टीआरसी लोगों को मिल रहा है। उसकी वजह यह है कि इस वक्त जैसे कि आप जानते हैं कि लीरा की जो करेंसी है वो काफ़ी डाउन हो चुकी है। उसका रीज़न ये है कि टूरिज़्म को बढ़ाना और जो करेंसी डाउन हो चुकी है उसको स्टेबल करना। तुर्की की टीआरसी की एप्लीकेशंस अप्रूव हो रही हैं, लोगों को टीआरसी दिया जा रहा है, मगर 100% गारंटी के साथ आपको कोई नहीं कह सकता कि आपको टीआरसी मिलेगी, क्योंकि सारी अथॉरिटी तुर्की की इमिग्रेशन के पास ही होती है। अगर आपकी जेन्युइन एप्लीकेशन है तो आपको अप्रूवल मिल जाएगा। बैकग्राउंड चेक भी होता है, तो आप अपना प्लान उस तरीके से बनाएं ताकि आपका कोई भी नुकसान ना हो। तुर्की के टीआरसी के बेनिफिट्स की बात करें तो वहाँ पे आप 1 या 2 साल रह सकते हैं। वो डिपेंड करता है आपके टीआरसी की वैलिडिटी पे। मेडिकल और हॉस्पिटल के खर्चे आधे हो जाते हैं। आप अपने बच्चों को स्कूल में दाखिला दिला सकते हैं, बैंक अकाउंट खोल सकते हैं। कहने का मकसद है कि वो सारे काम जो पाकिस्तान में हम CNIC यानी कि ID कार्ड के ज़रिए करते हैं, वो सारे काम आप तुर्की में कर सकेंगे टीआरसी के ज़रिए। अब यहाँ पे काफ़ी लोगों के मुझे मैसेजेस आते हैं कि कुछ लोगों के पास टीआरसी है, वो तुर्की में रहते हैं, तो क्या वहाँ पे रहते हुए वो किसी दूसरी कंट्री के वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। तो वो डिपेंड करता है कंट्री पे। अगर आप किसी बड़ी कंट्री के लिए अप्लाई करते हैं, जैसे शेंगन वीज़ा हो गया, अमेरिका USA वीज़ा हो गया, तो वो आप अप्लाई नहीं कर सकते। वो कंट्रीज़ जिनकी एम्बेसीज पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, या वो कंट्रीज़ जो आपको अलाउ करती हैं कि आप टूरिस्ट वीज़ा पे किसी दूसरे कंट्री से वीज़ा ले सकते हैं, तो फिर उनका वीज़ा आप ले सकते हैं। जैसे कि उज़्बेकिस्तान का स्टिकर वीज़ा आप तुर्की से कलेक्ट कर सकते हैं अगर आप टूरिस्ट वीज़ा पे हैं तो। ताजिकिस्तान का भी कर सकते हैं। कोसोवो का वीज़ा आप तुर्की से हासिल कर सकते हैं। लाओस और कंबोडिया का वीज़ा भी आप हासिल कर सकते हैं अगर आप टीआरसी पे हैं या टूरिस्ट वीज़ा पे हैं तुर्की में। मज़ीद जिस कंट्री का वीज़ा आप हासिल करना चाहते हैं उस एम्बेसी को आप कांटेक्ट करें। आप उनको बताएं कि आप टूरिस्ट वीज़ा पे हैं या टीआरसी पे हैं तुर्की में, तो क्या वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। तो एक सही मालूमात आपको मिल जाएगी। अब हम आते हैं इस तरफ के टीआरसी पहले आपको सिर्फ अपने लिए अप्लाई करना चाहिए या फैमिली के साथ अप्लाई करना चाहिए। तो मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूँगा कि आपको पहले सिर्फ अपने लिए अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि जब हम टूरिस्ट वीज़ा पे जाते हैं, हम चीज़ें एक्सप्लोर करते हैं, प्लेसेस एक्सप्लोर करते हैं, तो हम सिर्फ टूरिज़्म पर्पज़ के हिसाब से ही चल रहे होते हैं। मगर जब आप टीआरसी का सोचते हैं और फैमिली के साथ रहते हैं तो फिर आपकी कम्युनिकेशन इन्वॉल्व हो जाती है, लैंग्वेज बैरियर भी आ जाता है। तो पर्सनली मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि पहले आप सिर्फ अपने लिए अप्लाई करें, वहाँ पे कुछ अरसा रह के देखें। अगर आप सेटल हो सकते हैं, आपकी फैमिली सेटल हो सकती है, तो उसके बाद ही अपनी फैमिली के लिए अप्लाई करें। अदरवाइज़ आपका माइंड चेंज हो सकता है, आप वापस जा सकते हैं और फाइनेंशियली भी आपका लॉस हो सकता है।
اب ہم آتے ہیں ریکوائرمنٹس کی طرف۔ جب آپ ٹورسٹ ویزا لے کے ترکی کے لیے ٹریول کرتے ہیں تو ٹی آر سی اپلائی کرنے کے لیے آپ کو کون سی 5 چیزیں درکار ہوں گی، جس میں پہلے نمبر پہ ہے آپ کے پاسپورٹ کی کاپی، دوسرے نمبر پہ آپ کو 4 فوٹوگرافز درکار ہوں گے، تیسرے نمبر پہ آپ کو ٹیکس نمبر چاہیے ہوگا، وہاں پہ آپ کو اپلائی کرنا پڑے گا ٹیکس نمبر کے لیے اور پھر وہ آپ لے سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پہ آپ کو میڈیکل ہیلتھ انشورنس درکار ہوگی 1 سال کے لیے۔ 5ویں نمبر پہ ہوگا آپ کا پروف آف اسٹے، اگر آپ نے وہاں پہ کوئی پراپرٹی خریدی ہے تو اس کے جو ڈاکیومنٹس ہیں اس کی کاپی آپ کو دینی ہوگی۔ اگر آپ کے پاس پراپرٹی وہاں پہ نہیں ہے تو پھر آپ کو لیز پہ، رینٹ پہ ایک اپارٹمنٹ یا کوئی بھی پلیس جو ہے آپ کو لینی ہوگی 1 سال کے لیے، پھر اس کا رینٹل ایگریمنٹ جو ہے اس کی کاپی آپ کو دینی ہوگی۔ تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ ایکسپینسز جو ہے وہ کم سے کم رکھیں، کیونکہ خدا نخواستہ اگر آپ کا ٹی آر سی نہیں لگتا تو آپ کا کوئی بھی نقصان نہ ہو۔ اگر آپ رینٹل ایگریمنٹ شو کرتے ہیں تو پھر آپ 1 سال کا ٹی آر سی لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پراپرٹی ہے، وہاں پہ آپ نے پرچیز کی ہے، تو پھر آپ 2 سال کا ٹی آر سی بھی لے سکتے ہیں۔ اگر آپ میرڈ ہیں اور وائف کے ساتھ اپلائی کرتے ہیں تو پھر میرج سرٹیفکیٹ آپ کو درکار ہوگا، جو آپ کو نادرا سے مل جائے گا۔ اگر آپ کے بچے بھی ہیں، ان کے ساتھ آپ اپلائی کرتے ہیں تو پھر ان کے برتھ سرٹیفکیٹس کی کاپیز آپ کو درکار ہوں گی۔ میرج سرٹیفکیٹ اور برتھ سرٹیفکیٹس یہ اٹیسٹڈ ہونے چاہیے۔ اب یہاں پہ یہ چیز آپ کو تفصیل میں کوئی بھی نہیں بتائے گا کہ کہاں سے اٹیسٹڈ ہونے چاہیے۔ پہلے تو آپ کو میرج سرٹیفکیٹ اور برتھ سرٹیفکیٹس کی کاپیز کروانی ہوں گی۔ اس کے بعد سب سے پہلے آپ فارن افیئرس وزٹ کریں گے اور وہاں سے اٹیسٹ کروائیں گے۔ جو اوریجنل ڈاکیومنٹس ہوں گے وہ بیک سائڈ سے اٹیسٹ ہوں گے اور جو کاپیز ہوں گی وہ فرنٹ سائڈ سے اٹیسٹ ہوں گی۔ فارن افیئر سے اٹیسٹ کروانے کے بعد پاکستان میں جو ترکی کی ایمبیسی ہے یا کونسلیٹ ہے، اس کے بعد آپ کو وہاں سے اٹیسٹ کروانا ہوگا۔ یہ آپ خود بھی کروا سکتے ہیں یا اناتولیہ کے ذریعے بھی کروا سکتے ہیں۔ پاکستان میں یہاں پہ 2 پلیسز سے اٹیسٹ کروانے کے بعد جب آپ ترکی جاتے ہیں تو ترکی میں جو پاکستان کی ایمبیسی ہے پھر آپ وہاں سے جا کے اٹیسٹ کروائیں گے۔ اس کے بعد ہی آپ اپنی فیملی کے ٹی آر سی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کے پاسپورٹ کی کاپیز بھی درکار ہوں گی اور ان کے فوٹوگرافز بھی درکار ہوں گے۔ جب آپ اپنی فیملی کے ساتھ ٹریول کر کے جائیں گے ترکی تو وہاں پہ یہ اٹیسٹیشن کروا کے آپ ٹی آر سی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں طریقہ کار کی طرف کہ آپ کس طریقے سے ٹی آر سی کے لیے اپلائی کریں گے۔ سب سے پہلے آپ ٹورسٹ ویزا لیں گے پاکستان سے، اس کے بعد ٹریول کر کے جائیں گے ترکی، وہاں پہ آپ آن لائن اپلائی کریں گے۔ اس ویب سائٹ کا لنک آپ کی اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اگر آپ چاہیں تو اس کو ڈائریکٹ اپنے براؤزر میں اوپن کر سکتے ہیں۔ ادروائز آپ گوگل پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں اقامت GOV.TR، تو کچھ اس طریقے کا رزلٹ آپ کی اسکرین پہ آ جائے گا۔ یہ وہ آفیشیل ویب سائٹ ہے جہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں، تو یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو یہ ویب سائٹ آپ کی اسکرین پہ اوپن ہو جائے گی۔ یہ ویب سائٹ انگلش اور ترکش دونوں لینگویجز میں موجود ہے۔ یہ آسان پروسیس ہے، آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ پھر 6 یا 7 دن کے بعد آپ کو ایک اپائنٹمنٹ دی جائے گی، پھر اپنے ڈاکیومنٹس لے کے وہاں پہ آپ جا کے سبمٹ کر سکتے ہیں۔ کووڈ کی وجہ سے ٹائم تھوڑا زیادہ بھی لگ سکتا ہے اور اس سے کم بھی لگ سکتا ہے۔ ترکی کے 1 سال کے ٹی آر سی کی جو فیس ہے وہ ہے 800 لیرہ۔ اگر مزید چیزیں بھی آپ انکلوڈ کر لیتے ہیں جیسے کہ 1 سال کی ہیلتھ انشورنس یا دیگر چیزیں تو تقریباً 1100 لیرہ آپ کا خرچہ ہو سکتا ہے۔ یہ سمپل سا پروسیس ہے، آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ اگر کسی اور سے کرواتے ہیں تو تقریباً 500 لیرہ جو پاکستانی روپیز میں تقریباً 7000 روپے بنتے ہیں، پھر یہ ایکسٹرا آپ کے لگ سکتے ہیں۔ اگر ترکی کے ٹی آر سی کے پروسیسنگ ٹائم کی بات کریں تو پہلے یہ کارڈ آپ کو 3 سے 4 مہینوں کے اندر ملتا تھا، مگر اب جو ہے 1 مہینے کے اندر یہ کارڈ مل جاتا ہے اگر آپ استنبول میں اپلائی کرتے ہیں تو۔ اگر آپ ٹی آر سی کے لیے استنبول میں اپلائی نہیں کرتے، کسی دوسرے چھوٹے سٹی میں اپلائی کرتے ہیں تو وہاں پہ اتنی زیادہ اپلیکیشنز نہیں ہوتی، تو آپ کو کارڈ جلد بھی مل سکتا ہے۔ مگر یہ ساری چیزیں آپ کو اس حساب سے پلان کرنی ہے کہ کسی بھی قسم کا آپ کو کوئی بھی نقصان نہ ہو، کیونکہ فیس کم زیادہ بھی ہو سکتی ہے، پروسیسنگ ٹائم زیادہ بھی ہو سکتا ہے کووڈ کی وجہ سے۔ اس کے علاوہ ترکی کا ٹورسٹ ویزا جو ہے وہ آج کل تقریباً سب کو مل رہا ہے۔ کیوں مل رہا ہے اس پہ میں ایک مکمل سے ویڈیو گائیڈ بنا چکا ہوں، اس کا لنک میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے، اگر آپ چاہیں تو وہ ویڈیو بھی واچ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ترکی کا ٹورسٹ ویزا آپ کیسے حاصل کر سکتے ہیں، اس پہ میں ایک مکمل ویزا گائیڈ پہلے بنا چکا ہوں۔ ان سٹیپس کو فالو کرتے ہوئے آپ آسانی سے یہ پروسیس کر کے یہ ویزا آپ خود اپلائی کر سکتے ہیں اور خود بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کا لنک میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈال دیا ہے، اگر آپ چاہیں تو وہ ویڈیو بھی واچ کر سکتے ہیں۔
اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی بھی کوسچن ہے آپ کمنٹ باکس میں ٹائپ کر سکتے ہیں یا مجھے انسٹاگرام پہ میسیج کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، سبسکرائب کریں مین چینل کو اور سبسکرائب کریں ویلاگس والے چینل کو، تاکہ جتنے بھی نئے ویڈیوز آئیں گے ان سب کی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتی رہے۔ تو پھر ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔